बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामी वाक़यात के दोस्तों अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, मोहम्मद बिन हुसैन बगदादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि मैं एक साल हज को गया। मैं इत्तेफाक से मक्का के बाजार से गुजर रहा था कि एक बूढ़ा आदमी एक लड़की का हाथ पकड़े हुए था। लड़की का रंग हो रहा था, बदन बहुत लागर, लेकिन उसके चेहरे पर एक नूरानी चमक थी। वो बूढ़ा पुकार रहा था कि कोई इस लड़की का खरीदार है, कोई है जो इसको पसंद करे, कोई है जो 20 अशरफियों से इसकी कीमत ज्यादा दे, इस शर्त पर कि मैं इसके हर ऐब से बरी हूँ। मैंने शेख के करीब जाकर पूछा कि इस बांदी की कीमत का हाल तो मालूम हो गया, इसमें ऐब क्या है? वो कहने लगा, ये लड़की पागल है, हर वक्त गमजदा रहती है, रात भर नमाज पढ़ती है, दिन भर रोजा रखती है, न खाती है न पीती है, हर जगह बिल्कुल तन्हाई पसंद करती है। जब मैंने इसकी बात सुनी तो वो लड़की मुझे पसंद आ गई और मैंने इसको खरीद लिया और अपनी क़यामगाह पर ले गया। मैंने इसको देखा कि वो ज़मीन की तरफ सर झुकाए बैठी है। फिर उसने सर उठाया और कहने लगी कि मेरे छोटे आका, आपका वतन कहाँ है? अल्लाह ताला आप पर रहम करे। मैंने कहा, अराक है। कहने लगी, कौन सा अराक, बसरा या कूफा? मैंने कहा, दोनों में नहीं। कहने लगी, तो क्या आप बगदाद के रहने वाले हैं? मैंने कहा, हाँ। कहने लगी, वल्लाह, वो तो आबदों का शहर है, जाहदों का शहर है। मुझे ताज्जुब हुआ कि ये बांदी एक कोठी से दूसरी कोठी में जाने वाली, इसको आबदों और जाहदों की क्या खबर? मैंने उससे दिल लगी के तौर पर पूछा कि तू उनमें से किन किन आबदों को जानती है? कहने लगी, मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाहि ताला अलैह को, बशर हाफी रहमतुल्लाहि ताला अलैह को, सालेह मरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह को, अबू हातम सजस्तानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह को, मारूफ खरकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह को, मुहम्मद बिन हुसैन बगदादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह को, राबिया अदविया रहमतुल्लाहि ताला अलैह को, ममूना रहमतुल्लाहि ताला अलैह को। मैंने इससे पूछा कि तुझे इन सब का हाल किस तरह मालूम हुआ? कहने लगी, है जवान, मैं इनको कैसे न जानूं, खुदा की कसम ये लोग दिलों के तबीब हैं। ये वो लोग हैं जो आशिक को माशूक का रास्ता बताते हैं। फिर कहने लगी, ये वो लोग हैं जिनके फिक्र अल्लाह के साथ वाबस्ता हो गए, बस इनके लिए कोई फिक्र ही किसी और का फिक्र नहीं रहा। इन लोगों का मकसद सिर्फ इनका मौला और उनका सरदार है। क्या ही बेहतरीन मकसद है जो सिर्फ एक बेनियाज ज़ात के वास्ते है। न तो दुनिया उनसे उलझती है और न खानों की उम्दगी, न दुनिया की लज्जत, न उनकी औलाद, न उनसे अच्छा लिबास जगड़ता है, न माल की रोज़ अफजू ज़्यादती, न तादाद की कसरत। इसके बाद मैंने कहा, ए लड़की, मैं मोहम्मद बिन हुसैन ही हूँ। कहने लगी, मैंने अल्लाह से दुआ की थी कि तुमसे कहीं मेरी मुलाकात हो जाए। तुम्हारी वो दिलकश आवाज़ क्या हुई जिससे तुम मुरीदैन के दिलों को जिंदा किया करते थे और सुनने वालों की आंखें इससे भर जाया करती थीं? मैंने कहा, मौजूद है। कहने लगी, खुदा की कसम, मुझे कुछ कुरान पाक सुना दो। मैंने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ी तो इसने बहुत जोर से एक चीख मारी और बेहोश हो गई। मैंने इस पर पानी छिड़का जिससे इसको अफाका हुआ तो कहने लगी, जिसके नाम का ये असर है, अगर मैं इसको पहचान लूं और जन्नत में उसको देख लूं तो क्या हाल होगा? फिर कहने लगी, अच्छा पढ़िए, अल्लाह जल्ला शाना आप पर रहम करे। मैंने ये आयत पढ़ी जिसका तर्जमा, जो लोग बुरे काम करते हैं क्या वो ये गुमान करते हैं कि हम इनको उन लोगों के बराबर कर देंगे जो ईमान लाए और अच्छे अमल किए, इनका जीना मरना एक सा हो जाए। जो ऐसा गमान करते हैं बहुत बुरी तजवीज़ कर रहे हैं। ये आयत सुनकर वो कहने लगी कि अल्लाह का शुक्र है, हमने न कभी किसी की परस्तश की, न किसी सनम को बोसा दिया। और कुछ पढ़िए, अल्लाह आप पर रहम करे। मैंने पढ़ा जिसका तर्जमा, बेशक हमने जालिमों के लिए आग तैयार कर रखी है जिसकी कनातें इनको चारों तरफ से घेरे होंगी, और अगर वो लोग फरियाद करेंगे तो ऐसे पानी से इनकी फरियाद रसी की जाएगी जो तेल के तलछट की तरह होगा, और ऐसा सख्त गरम जो मुंहों को जलाएगा। क्या ही बुरा पानी होगा और जहन्नम क्या ही बुरा ठिकाना होगा। वो कहने लगी, तुमने अपने दिल पर नाउमीदी लाजम कर दी है। अपने दिल को उम्मीद और खौफ के दरमियान मुअत्तर करो, कुछ और पढ़ो, अल्लाह जल्ला शाना आप पर रहम करे।
تو میں نے پڑھا جس کا ترجمہ بہت سے چہرے اس دن بارونق ہوں گے اور اپنے رب کی طرف دیکھتے ہوں گے۔ اس پر وہ کہنے لگی، ہائے مجھے اس دن اس کی ملاقات کا کتنا اشتیاق ہوگا جس دن وہ اپنے دوستوں کے لیے تجلی فرمائے گا۔ کچھ اور پڑھیے، اللہ تعالیٰ آپ پر رحم کرے۔ میں نے یہ آیت پڑھی جس کا ترجمہ ان کے پاس ایسے لڑکے جو ہمیشہ لڑکے ہی رہیں گے، یہ چیز لے کر ہمیشہ آتے جاتے رہیں گے، آب خورے اور آفتابے اور ایسے گلاس جو بہتی ہوئی شراب سے بھرے گئے ہوں گے۔ نہ اس شراب سے ان کو سر کا درد ہوگا، نہ عقل میں فطور آئے گا، اور ایسے میوے لے کر آئیں گے جن کو یہ لوگ پسند کریں گے، اور پرندوں کا گوشت جو ان کو مرغوب ہوگا، اور ان کے لیے خوبصورت بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں ہوں گی جیسا کہ پوشیدہ رکھا ہوا موتی۔ یہ سب کچھ بدلہ ہے ان اعمال کا جو وہ دنیا میں کیا کرتے تھے۔ یہ لوگ جنت میں نہ بک بک سنیں گے نہ کوئی اور بےہودہ بات، بس سلام ہی سلام کی آواز ہر طرف سے آئے گی۔ اور جو داہنے والے ہیں، یعنی ان کے اعمال نامے دانے ہاتھ میں ملے ہیں، وہ دانے بھی کیسے اچھے آدمی ہیں۔ وہ ان باغوں میں رہیں گے جہاں بغیر کانٹوں کی بیریاں ہوں گی، اور تہ بتہ کیلے لگے ہوں گے، اور بہت لمبا سایہ ہوگا، اور بہتا ہوا پانی ہوگا، اور کثرت سے میوے ہوں گے جو نہ ختم ہوں گے، اور نہ انہیں کسی قسم کی روک ٹوک ہوگی۔ جتنا جس کا دل چاہے گا کھائے، اور اونچے اونچے فرش ہوں گے، اور ان کے لیے بھی عورتیں ہوں گی جن کو ہم نے خاص طور سے بنایا کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جوان رہیں گی، اور ناز و انداز کے لحاظ سے محبوبہ ہوں گی، اور جنت والوں کی ہم عمر ہوں گی، اور یہ سب چیزیں داہنے والوں کے لیے ہیں۔ پھر وہ لڑکی مجھ سے کہنے لگی، میرا خیال ہے کہ تم نے بھی حوروں سے منگنی کی ہے، کچھ ان کے حق مہروں کے واسطے بھی خرچ کیا ہے۔ میں نے کہا، مجھے بتا دے ان کا حق مہر کیا ہوگا، میں تو فقیر آدمی ہوں۔ کہنے لگی، رات کو تہجد پڑھنا اور دن کو روزہ رکھنا، فقراء و مساکین سے محبت رکھنا۔ اس کے بعد اس باندی نے 6 اشعار پڑھے جن کا ترجمہ یہ ہے، اے وہ شخص جو حوروں سے ان کے پردے میں منگنی کرتا ہے اور ان کے عالی مرتبے کے باوجود ان کا طالب ہے، کوشش کے ساتھ کھڑا ہو جا، سستی ہرگز نہ کر، نفس سے مجاہدہ کر، اس کو صبر کا عادی بنا، رات کو تہجد پڑھا کر، دن کو روزہ رکھا کر، یہ ان کا حق مہر ہے۔ اگر تیری دونوں آنکھیں ان کو اس حال میں دیکھ لیں جبکہ وہ تیری طرف متوجہ ہو رہی ہوں، اور وہ اپنی ہم عمر لڑکیوں کے ساتھ چل رہی ہوں، اور ان کے سینوں پر چمکتے ہوئے ہار پڑے ہوئے ہوں، تو اس وقت تیری نگاہ میں یہ دنیا کی جتنی زیب و زینت ہے ساری ہی سبک بن جائے۔ یہ اشعار پڑھ کر اس کو بے ہوشی طاری ہو گئی۔ میں نے پھر اس کے چہرے پر پانی وغیرہ چھڑکا تو اس کو افاقہ ہوا، اور اس نے کچھ شعر پڑھے جن کا ترجمہ یہ ہے، اے اللہ تو مجھے عذاب سے بچا، بے شک میں اپنے گناہ کا جو مجھ سے صادر ہوئے اقرار کرنے والی ہوں۔ تو نے کتنی کثرت سے میری خطاؤں کو معاف فرمایا، تو بڑا فضل والا ہے، بڑا احسان والا ہے۔ لوگ مجھے اچھا گمان کرتے ہیں، لیکن اگر تو میری خطائیں معاف نہ کر دے تو میں بدترین ہوں۔ میرے لیے کوئی تدبیر نہیں اس کے سوا کہ تیری بخشش کی امید ہے، اور تیرے ساتھ مجھے حسن ظن ہے۔ یہ اشعار پڑھ کر اس باندی کو پھر غشی ہو گئی۔ میں جب اس کے قریب پہنچا تو وہ مر چکی تھی۔ مجھے اس کے انتقال کا بے حد صدمہ ہوا۔ میں اٹھ کر بازار گیا کہ اس کی تجہیز اور تکفین کا سامان خرید کر لاؤں۔ جب میں بازار سے لوٹا تو وہ کفنائی خوشبو لگی ہوئی معطر ناش رکھی ہوئی تھی۔ 2 سبز کپڑوں میں اس کا کفن تھا جو جنت کا لباس تھا۔ کفن میں 2 سطریں نور سے لکھی ہوئی تھیں۔ پہلی سطر پر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ لکھا ہوا تھا، دوسری پر یہ آیت لکھی تھی، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، جس کا ترجمہ خبردار ہو کہ اللہ کے ولیوں کو نہ تو خوف ہوتا ہے نہ غمگین ہوتے ہیں۔
میں اور میرے ساتھی اس کے جنازے کو اٹھا کر لے گئے، جنازہ کی نماز پڑھ کر دفنا دیا اور اس کی قبر پر سورہ یاسین شریف پڑھ کر اپنے حجرے میں چلا آیا۔ میری آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، دل اس کے فراق سے غمگین تھا۔ واپس آ کر میں نے 2 رکعت نماز پڑھی اور سو گیا۔ خواب میں دیکھا کہ وہ لڑکی جنت میں پھر رہی ہے، نہایت مہکتے ہوئے زعفران کا باغیچہ ہے، ریشم کے جوڑے پہن رہی ہے، اس کے سر پر ایک موتیوں سے جڑا ہوا تاج ہے اور پاؤں میں سرخ جوتے ہیں۔ مجھ کو عنبر کی خوشبو اس سے مہک رہی ہے، اس کا چہرہ شمس اور قمر سے زیادہ روشن ہے۔ میں نے کہا، اے لڑکی ذرا ٹھہر تو جا، یہ تو بتا دے یہ مرتبہ کس عمل کی بدولت تجھے ملا؟ کہنے لگی، فقراء اور مساکین کی محبت سے اور استغفار کی کثرت سے اور مسلمانوں کے راستہ میں سے تکلیف دینے والی چیز کو ہٹا دینے سے۔ پھر اس نے 3 شعر پڑھے جن کا ترجمہ یہ ہے: مبارک ہے وہ شخص جس کی آنکھیں رات کو جاگتی ہوں اور اپنے مالک کے عشق کی بے چینی میں رات گزار دے، اور کسی دن اپنی کوتاہیوں پر نوحہ کر لیا کرے اور اپنی خطاؤں پر رو لیا کرے، اور شب کو اکیلا کھڑا ہو کر اللہ کے عذاب کے خوف سے اختر شماری کرتا ہو، اس حال کی حق تعالی شانہ کی نگاہ حفاظت کر رہی ہو۔ بے شک خواتین بھی اگر چاہیں تو اللہ کی نظر میں ایک خاص مقام حاصل کر سکتی ہیں، جیسے کہ اس واقعے سے ہماری ماؤں بہنوں کو سبق حاصل کرنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین کی سمجھ عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔